Minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Respected students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today our lesson is reservation of constituencies. Reservation of constituencies आज हमारा lesson है. Reservation हो गई जब हम कोई रिजर्व रखते हैं, कोई रिजर्वेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूंसीज हो गया जब हम क्या करते हैं, जब हम किसी को चीज़ को रिजर्व करते हैं. रिजर्वेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूंसीज. रिजर्वेशन हो गया निशस्त महफूज कराना. रिजर्वेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूंसीज. रिजर्वेशन हो गया निशस्त महफूज कराना. एज ऑलरेडी हमने ये डिस्कस किया, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड that India was ruled by Britishers about 200 years. After 200 years, India got, after a long struggle, India got its independence on 15 August 1947. After getting its independence, India tried to become a democratic country and framed its constitution, and India became a republic 26th of January 1950. तो जब 1950 में ये हो गया, एक डेमोक्रेटिक कंट्री हो गई, रिपब्लिक हो गया, तो जब अब जो ये सिस्टम था, डिफरेंट systems of elections, as I already told you, there are one system which is called the first past the post system, and the second जो है proportional representation, which has two kinds. One is called the list system, and the second is called the transferable vote system. Single transferable vote system बोलते हैं. तो जब ये इलेक्शन हो गई, तो इलेक्शन में जो इंडिया जो है उन्होंने अडॉप्ट किया ये फर्स्ट पास्ट द पोस्ट सिस्टम. तो इसमें क्या होता है, इसमें होता है जो सारी जो कॉन्स्टिट्यूंसी होती है, सारा जो मुल्क होता है, कंट्री जो होती है, उसको सिंगल एक कॉन्स्टिट्यूंसी बनाया जाता है या मल्टी मेंबर कॉन्स्टिट्यूंसी में उसको बनाया जाता है. तो उसमें क्या होता है कि सब लोग वोट देते हैं. वोट देने के बाद जो ज़्यादा वोट हासिल करता है, जो ये विनिंग पोस्ट को क्रॉस करता है, इज डिक्लेयर्ड एज द कैंडिडेट. तो ये कैंडिडेट जो है इसने इलेक्शन जीत लिया, यानी जिसको जितने वोट्स मिलते हैं वो उसी हिसाब से इलेक्शन जीत जाता है. लेकिन जब ये सिस्टम इंडिया में राज हो गया, द फर्स्ट पास्ट द पोस्ट सिस्टम, इसमें क्या थी, जो माइनॉरिटीज़ थे जिनकी तादाद कम थी, तो उनके लिए एक खतरा था. क्योंकि जो सिस्टम है, इस सिस्टम में जो भी कोई इलेक्शन लड़ता है, इलेक्शन लड़ने के बाद जब उसको काफ़ी वोट आते हैं, जब वो जो विनिंग पोस्ट होता है उसे ज़्यादा वोट हासिल करता है, तो इसको डिक्लेयर सक्सेसफुल कैंडिडेट करार दिया जाता है. लेकिन जो माइनॉरिटीज़ जो थे जिनकी तादाद कम थी, उसमें जो अगर वो इलेक्शन में जाएंगे तो उनको ये वोट जो है कम तादाद में मिलेंगे. देयरफॉर दे विल नॉट गेट देयर रिप्रेजेंटेशन इन ए डेमोक्रेटिक कंट्री. उसको जो डेमोक्रेटिक कंट्री में उनको अपनी रिप्रेजेंटेशन मुश्किल थी. तो उनने क्या किया, तो जो था ये रिजर्वेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूंसीज, द फर्स्ट पास सिस्टम एंड द पोस्ट सिस्टम ऑफ इलेक्शन प्लेस्ड माइनॉरिटीज एट डिसएडवांटेज. जो ये फर्स्ट पास द पोस्ट सिस्टम जो था, इसने क्या किया, जो माइनॉरिटीज जो थे उनको उन्होंने क्या किया, उन्होंने खतरे में रखा. The first past the post system of election placed minorities at a disadvantage. तो उन्होंने क्या किया, जो माइनॉरिटी जो थे उनको उन्होंने क्या किया, डिसएडवांटेज में रखा, नुकसान में थे, डिसएडवांटेज. As a candidate securing the highest votes is declared winner of the in the constituency. जो भी कॉन्स्टिट्यूंसी में ज़्यादा वोट हासिल करता था उसको विनर तस्लीम किया जाता था, उसको कामयाब करार दिया जाता था. This raised fears that oppressed social groups may go unrepresented. इससे क्या, इसे एक डर हो गया, जो ऑपरेशन ग्रुप, जो सोशल ग्रुप जो थे, जो जिन पर जुल्म हो रहा था, तो उनकी वजह से ये सोच लिया गया कि ये कभी क्या करेंगे, अनरिप्रेजेंटेड, इनको कोई नुमाइंदगी. जब डेमोक्रेसी जो है, डेमोक्रेसी में हर एक को नुमाइंदगी मिलती है, लेकिन जो ये ऑपरेशन ग्रुप, जो सोशल ग्रुप जो थे, उनको जब इनकी तादाद ही कम थी, माइनॉरिटी में थे,
تو وہ یہ ڈر تھا کہ یہ ان کو انریپرزینٹیٹیو، ان کو کوئی نمائندگی نہیں ملے گی ڈیموکریسی میں. The framers of our constitution were aware of this problem. جو framers جو constitution جو تھے، انڈین constitution جو framers تھے، جو بنانے والے تھے، ان کو اس پرابلم کا پورا اندازہ، اویئر تھے وہ اس پرابلم سے. اینڈ therefore they provide a just representation to oppressed groups. تو انہیں کیا کیا، ان کو پرووائڈ کیا ریپرزنٹیشن کو. oppressed جو گروپس تھے جن پر ظلم ہو گیا تھا، ان کے لیے انہوں نے ایک ان کو کیا کیا، ریپرزنٹیشن پرووائڈنگ کے لیے کیا. This issue was to be looked from 4 angles. جو یہ ایشو جو تھا ریزرویشن آف کانسٹیٹیوشن، اس کو 4 چیزوں سے دیکھا گیا. 4 things جو تھے. This issue has to be looked، اس کو دیکھنا چاہیے from 4 angles، 4 چیزوں سے اس کو اینگلوں کو دیکھا گیا. اس چیز کو، کس چیز کو؟ ریزرویشن آف کانسٹیٹیوشن. سب سے پہلے کیا ریزرویشن جو تھی. اب ریزرویشن کیا ہے؟ بفور انڈیپینڈنس، آزادی سے پہلے the British government had introduced the concept of separate electorate. جو برٹش گورنمنٹ والے تھے انہوں نے ایک سپریٹ الیکٹوریٹ، سپریٹ ہو گیا الگ، رائے رکھی تھی لوگوں کے لیے. الیکٹوریٹ ان دس سسٹم، یہ جو سسٹم تھا، کون سا سسٹم؟ سپریٹ الیکٹوریٹ. A representative of a particular community was elected by the members of only his community. جو ایک ریپرزینٹیٹیو چنا جاتا تھا، اس کو کیا کرتے؟ اس کو اپنے ہی کمیونٹی کے ووٹ، اپنے کمیونٹی جو تھی اس کے جو لوگ تھے وہی ووٹ دیتے تھے. تو سپریٹ ان دس سسٹم، یہ جو سسٹم تھا، اے ریپرزینٹیٹیو جو نمائندہ ہوتا تھا آپ اے پرٹیکولر کمیونٹی، ایک کمیونٹی کا جو پرٹیکولر جو ایک نمائندہ ہوتا تھا، واز الیکٹڈ بائی دا ممبرز آف اونلی ہز کمیونٹی. جو اس کی کمیونٹی کے ممبرس تھے وہی اس کو ووٹ ڈالتے تھے، اسی سے وہ کامیاب ہو جاتا تھا. دس سسٹم واز کنسیڈرڈ انسٹیبل بائی دا فریمرز. جو فریمرز جو تھے انڈین کانسٹیٹیوشن کے جو فریمرز تھے، انہیں بولا نہیں یہ جو انسٹیبل ہے، کہ ہم اگر کسی کو سپریٹ الیکٹوریٹ دیں گے، یہ ہمارا جب انہوں نے آئین مرتب کیا، انہیں بولا اگر ہم سپریٹ دیں گے، سپریٹ الیکٹوریٹ، تو یہ کیا ہے؟ انہوں نے بولا یہ انسوٹیبل ہے، یہ نہیں، یہ دس سسٹم کنسیڈر انسوٹیبل، یہ سوٹیبل نہیں ہے بائی دا فریمرز آف دا انڈین کانسٹیٹیوشن. They therefore considered the policy of reserved constitution. اسی لیے انہیں کیا کیا؟ انہوں نے بولا نہیں، ہم جو یہ سپریٹ الیکٹوریٹ کو ہم ختم کریں گے، اس کی جگہ ہم کیا کریں گے؟ ریزروڈ کانسٹیٹوئنسیز کو ہم رکھیں گے. سپریٹ الیکٹوریٹ ختم کریں گے اور ان کے لیے کیا رکھیں گے؟ ریزروڈ کانسٹیٹوئنسی کو ہم رکھیں گے. تو جو یہ فریمر جو تھے، تو انہوں نے سوچا کہ انڈیپینڈنس جو تھی، انڈیپینڈنس سے پہلے کیا تھا؟ برٹش جو تھے انہوں نے الگ رکھا تھا، ایک کنسپٹ رکھا تھا سپریٹ الیکٹوریٹ. اس میں کیا ہوتا تھا؟ اس سسٹم میں کیا ہوتا تھا؟ جو ریپرزینٹیٹیو ہوتا کسی کمیونٹی کا، اس ریپرزینٹیٹیو کو اس کمیونٹی کے لوگ ہی ووٹ دیتے تھے. تو جب یہ جو فریمرز آف دا کانسٹیٹیوشن جو تھے انہوں نے دیکھا، انہوں نے بولا کہ اگر ہم کسی کو سپریٹ جو الیکٹوریٹ ہم دیں گے، اٹ واز انسوٹیبل، یہ انسوٹیبل ہے ان انڈین کانسٹیٹیوشن. تو انہوں نے کیا کیا؟ دیئر فور کنسیڈر دا پالیسی آف ریزروڈ. انہوں نے بولا نہیں، ہم سپریٹ الیکٹوریٹ کے بجائے ہم کیا کریں گے؟ ریزروڈ کانسٹیٹوئنسیز ہم رکھیں گے اس کے لیے. نمبر 2 ریزرویشن فار مسلم جو تھے ان کے لیے ریزرویشن رکھی گئی تھی. نشست کو محفوظ کرانا ریزرویشن ہوتے. بفور انڈیپینڈنس سے پہلے، آزادی سے پہلے، مسلمز ہیڈ پرووائڈ ریزرویشن. اس وقت کیا ہوتا ہے؟ جو مسلم جو ہوتے تھے، مسلمان جو ہوتے، ان کے لیے ریزرویشن ہوتی تھی، ان کے لیے نشست الگ ہوتی تھی، محفوظ کر جاتا تھا. بٹ ایٹ دا ٹائم آف کانسٹیٹیوشن واز بینگ فریمڈ. لیکن کانسٹیٹیوشن جو تھی، جب کانسٹیٹیوشن کو مرتب کیا گیا، when the constitution was drafted، جب کانسٹیٹیوشن کو ڈرافٹ کیا گیا، فریمڈ، سپریٹ الیکٹوریٹ واز کنسیڈرڈ ایز اے کرس فار دا کنٹری. انہوں نے کیا کیا؟ they think the separate constitution، the separate electorate for the country was a curse. If we kept separate electorate for the country, it is a curse for our country. ہمارے کنٹری کے لیے ایک بد ہے، لعنت ہے اگر ہم الگ اس کو رکھیں گے، ایک رکھیں گے. اٹ واز ہے. تو انہوں نے سوچا، فریمر جو تھے انہوں نے کیا کیا؟ سپریٹ الیکٹوریٹ واز کنسیڈرڈ ایز اے کرس فار دا کنٹری. تو انہوں نے بولا اگر ہم سپریٹ الیکٹوریٹ رکھیں گے تو یہ کرس ہوگا کنٹری کے لیے. بائی مسلمز ریپرزینٹیو، مسلم ریپرزینٹیٹیو جو تھے انہوں نے بولا اگر ہم کنٹری میں الگ رکھیں گے، ان کے لیے سپریٹ الیکٹوریٹ رکھیں گے، تو یہ کرس ہوگا کنٹری میں. کس نے؟ مسلم جو ریپرزینٹیٹیو تھے، لائک تاج محل حسین جو تھا، تاج محل جو ریپرزینٹیٹیو جو تھا، اس نے بولا کہ یہ کرس ہے کس کے لیے؟ کنٹری کے لیے. واز ڈسکارڈڈ. اسی لیے اس کو کیا کیا؟ اس کو ڈسکارڈ
किया गया, उसको तरक कर दिया गया, उसको बरतरफ कर दिया गया। किसको? ये जो था ये रिजर्वेशन फॉर मुस्लिम्स, मुस्लिमों के लिए जो रिजर्वेशन रखी गई थी, उन्हें बोला बिफोर जो इंडिपेंडेंस थी, जो मुस्लिम्स जो थे उनके लिए उन्होंने रिजर्वेशन रखी थी, प्रोवाइडेड रिजर्वेशन। बट एट द टाइम जब कॉन्स्टिट्यूशन जो वाज बीइंग फ्रेम्ड, जब कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया गया था, तो सेपरेट इलेक्टोरेट वाज कंसीडर्ड एज अ करस्पॉन्ड। तो उन्हें क्या किया, उन्हें बोला व्हेन वी केप्ट separate electorate for Muslims, it will become a curse for the country by Muslim जो Muslim representatives थे, उन्हें बोला अगर हम कंट्री में क्या करेंगे, रिप्रेजेंटेटिव जो थे रिप्रेजेंटेटिव जो था उसने बोला अगर हम कंट्री में अलग रहेंगे मुस्लिम के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट तो ये कर्ज होगा। लाइक ताजमुल हुसैन जो था उसने बोला देयरफॉर इट वाज डिस्कार्ड, इसीलिए इसको क्या किया गया, इसको डिस्कार्ड किया गया, इसको तरक कर दिया गया, तो इसको बरतरफ किया गया।